खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों के साथ मैं हूं अरशद अज़ीज़ मलिक। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज बहुत सारे मौज़ूआत हैं, लेकिन अक्सर दोस्त ये कहते हैं कि आप लोग तनकीद भी करते हैं और नेगेटिव रिपोर्टिंग भी होती है। तो मैंने सोचा कि आज थोड़ी सी पॉजिटिव रिपोर्टिंग की जाए और जहां हम तनकीद करते हैं वहां हम तारीफ़ भी करें। और क्यों ना आज तहरीक इंसाफ हुकूमत की जो 10 माह की कारकर्दगी है उसका जायज़ा लें। तो देखते हैं कि तहरीक इंसाफ ने 10 माह के दौरान क्या अच्छे अच्छे इकदाम किए हैं। तो आज का जो व्लॉग है ये तमाम ऐसे इकदाम हैं जो कि सूबाई हुकूमत ने किए हैं या करने जा रहे हैं। अली अमीन गंडापुर साहब जो थे वो उन्होंने 2 मार्च को हलफ लिया था और आपको पता ही है 8 फरवरी को इंतखाबात हुए थे। तो अगर हम ये कहें कि मार्च से लेके अक्टूबर तक अब तक के जो हुकूमती इकदामात हैं उसका हम जायज़ा लेंगे। तो सबसे पहले जो है वो मैं शुरू इससे करता हूँ कि हुकूमत ने, आपको पता ही है कि जब सूबाई हुकूमत बनी तो पहला काम जो है अली अमीन गंडापुर साहब ने ये किया कि उन्होंने हेल्थ कार्ड को दोबारा बहाल कर दिया। आपको पता ही है हेल्थ कार्ड के हवाले से बड़े इश्यूज़ आ रहे थे और निगरान हुकूमत ने उसको बंद कर दिया, लेकिन ये एक बहुत बड़ा इकदाम था क्योंकि मेरे ख़्याल में जो चीज़ फ़र्क है दीगर सूबों के साथ वो हेल्थ कार्ड ही था, जिसकी वजह से तहरीक इंसाफ को यहाँ पे वोट मिला। तो वो तो उन्होंने उस वक्त बहाल कर दिया। अब आते हैं कि वो अभी तक क्या एक विज़न दिया है वज़ीर आला ने और क्या काम हो रहे हैं। तो एक ब एक से शुरू होते हैं और आपको मैं 10 के 10 जो काम उनके हैं वो मैं गिनवा देता हूँ। पहला जो काम करने जा रहे हैं, सूबाई हुकूमत जो एक फ़ैसला है कि हर घर की इंश्योरेंस होगी। मिसाल के तौर पर अगर घर का कोई सरबराह अगर फ़ौत हो जाता है तो आपको पता ही है कि जो वरसा रह जाते हैं उनके पास कोई अ, उनके लिए महीने का जो ख़र्च है या नो और जो उनके अखराजात हैं वो पूरा करना मुश्किल हो जाता है। तो अब ये फ़ैसला किया जा रहा है कि 1 मिलियन तक एक वो पैसे होंगे जो हर ख़ानदान को मिलेंगे अगर उनका घर का सरबराह फ़ौत होता है। तो मेरे ख़्याल में ये बहुत बड़ा कदम होगा और एक वेलफेयर स्टेट में ऐसा ही होना चाहिए। साथ साथ जो है आपको पता है कि स्वात मोटरवे भी तहरीक इंसाफ की पिछली हुकूमत ने बनाई थी। तो अब पेशावर से डीआई खान के लिए जो मोटरवे है 300-350 किलोमीटर की, उसको बनाने का फ़ैसला किया गया। मेरे ख़्याल में कि देखें ना, जनूबी अज़ला को पेशावर से मिलाना और सूबे के दीगर इलाकों से मिलाना बड़ा ज़रूरी है। वहाँ पे मैं गया हूँ, मैंने देखा है कि इन इलाकों में बड़ी गुर्बत है, वहाँ बड़ी पसमानदगी है। तो मोटरवे जब बनेगा इससे बहुत फ़र्क पड़ेगा। साथ साथ आपको पता ही है कि जब ये चकदरे तक तो मोटरवे बन चुकी थी, लेकिन फिर चकदरा से ऑनवर्ड जो है चतराल तक वो मोटरवे नहीं है। तो इसको भी शामिल किया गया इस मरतबा, ताकि वहाँ पे पेशावर से अगर आप चतराल जाएँ तो आप बआसानी वहाँ पहुँच सकें। जो तीसरा बड़ा कदम है वो यहाँ पे सूबे में सूबाई इस्लामी तकाफ़ुल इंश्योरेंस कमेटी कंपनी के क़याम का फ़ैसला किया गया है। ये कंपनी जो है इसी तरह जो लोग मुख्तलिफ़ कर्ज़ाजात लेते हैं उसके हवाले से फिर ये इंश्योरेंस भी करेगी लोगों की। तो इस्लामी तरीक़ाकार से इंश्योरेंस का एक प्लान बनाया जा रहा है। इसके साथ साथ सूबाई हुकूमत ने फ़ैसला किया था कि पीडो जो कि प्रोविंशियल जो हमारी खैबर पख्तूनख्वा की एनर्जी एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, जो मुख्तलिफ सूबे में प्रोजेक्ट लगाती है बिजली पैदा करने के, हमारे पास ट्रांसमिशन लाइन नहीं है। तो जिसकी वजह से हम बिजली को सूबे के अंदर अपने ही प्रोजेक्ट में इस्तेमाल नहीं कर पाते। तो वो हमें वापडा को बेचनी पड़ती है और बड़े कम पैसों में बेचते हैं, फिर हम ख़रीदते महंगे हैं, महंगे दामों। तो फ़ैसला ये किया गया कि एक तो पावर ट्रांसमिशन कंपनी बनेगी, फिर उसके साथ-साथ जो है 120 किलोमीटर की जो तवील एक 220 किलोवाट ट्रांसमिशन लाइन है, उसको लगाया जाएगा। उसको बिछाने से ये होगा कि हम 120 किलोमीटर के उस दायरे में अपनी जो तैयार करदा बिजली है, जो सस्ती भी है, जो पानी से बनती है, वो हम बड़े आसानी के साथ अपने ही जो सनती हमारी इंडस्ट्री है, उनको दे सकेंगे।
یا ہمارے جو گھریلو صارفین ہیں یا کمرشل صارفین ہیں ان کو بڑے آسان قسط دے سکیں گے۔ اب میں آتا ہوں پانچواں جو ایک ویژن ہے کہ جو ہمارے ٹورزم کے علاقے ہیں ان کی معاشی ترقی اور مقامی ثقافت کو فروغ دینے کے لیے ہوم سٹے کا ایک سسٹم شروع کیا جا رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہی ہوگا جب ہم دنیا بھر میں جاتے ہیں تو وہاں پہ جب آپ رہتے ہیں تو وہاں پہ آپ کسی کے گھر میں بھی ایز اے گیسٹ رہ سکتے ہیں، وہ آپ کو ایک کمرہ دے دیتے ہیں، اس میں آپ چارج کرتے ہیں۔ اب سوات، چترال، دیر ان علاقوں میں ہوٹلنگ بڑی مہنگی ہے، تو اب یہ ایک انیشیٹو لیا جا رہا ہے جس میں یہ ایک موقع دیا جائے گا دوستوں کو کہ وہ اپنے گھر کے اندر کوئی ایک آدھ کمرہ جو ہے وہ رکھنا چاہیں مہمانوں کے لیے، تو وہ گیسٹ کو ٹھہرائیں گے اور اس کی جو انکم ہوگی وہ ان کے پاس جائے گی۔ تو میرے خیال میں یہ ان لوگوں کے لیے بڑا فائدہ مند ہوگا، ان کا روزگار شروع ہوگا۔ ایک اور جو بڑا منصوبہ ہے وہ سولر کے حوالے سے ہے۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب نے اعلان کیا تھا کہ جو غریب لوگ ہیں ان کے لیے 1 میگا واٹ اور تھوڑے سے جو بہتر لوگ ہیں ان کے لیے 3 میگا واٹ تک کے جو سولر سسٹم ہیں وہ عوام کو دیے جائیں گے۔ اب آپ دیکھیں نا، اگر یہ ملتے ہیں تو ایک تو بجلی کی بچت ہوگی، دوسرا یہ ہے کہ آپ باری باری جو بل آتے ہیں ان سے نجات مل جائے گی۔ تو صوبائی حکومت کا ایک زبردست یہ کام ہوگا، اس پر کام ہو رہا ہے اور جلدی ہی یہ منصوبہ عملی طور پر سامنے آ جائے گا۔ اس میں صرف یہ ہوگا کہ جو غریب لوگ ہیں جو بیت المال کے ساتھ یا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ساتھ منسلک ہیں ان کو 1 کلو واٹ کا جو سسٹم ہے وہ فری ملے گا۔ پھر وہ جو افورڈ کر سکتے ہیں ان کو آسان اقساط پہ یہ سولر سسٹم ملے گا، تو یہ بھی ایک بہت بڑا قدم ہوگا۔ ساتھ ساتھ جو ہے آپ کو پتہ ہی ہے کہ صحت کارڈ کی میں بات کر چکا ہوں، صوبے کے اندر اب جو ہے وہ تعلیمی کارڈز کا اجرا کیا گیا ہے۔ یقیناً یہ ایک منفرد سا ایک پروجیکٹ ہے اور اس کے تحت یہ ہوگا کہ دور دراز علاقوں میں جہاں پہ آپ کے سرکاری اسکول نہیں ہیں یا ایسے سرکاری اسکول ہے جہاں ٹیچر نہیں ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، ایسے اسکول ہیں جہاں پہ بجلی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، تو وہاں کا بچہ جو ہے کسی بھی پرائیویٹ اسکول چلا جائے گا، وہاں پہ وہ داخلہ لے لے گا۔ جب وہ وہاں پہ داخلہ لے گا تو بڑے آسانی کے ساتھ تعلیمی کارڈ کے ذریعے حکومت جو ہے اس کی فیس ادا کرے گی، تو کوئی بھی بچہ بڑے آسانی سے وہاں پڑھ سکے گا اور یہ ایشو جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ حکومت نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ جو بے روزگار نوجوان ہیں ان کو نوکریاں حکومت نہیں دے سکتی، تو لہٰذا یہ فیصلہ ہوا کہ ان کو کاروبار کرنے کے لیے چھوٹے چھوٹے قرضے دیے جائیں گے جو 3 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ کے ہوں گے، تاکہ وہ اپنا کوئی کاروبار کر سکیں، اپنے لیے بھی روزگار کا ان کا بندوبست ہو، اپنے لیے بھی کچھ کما سکیں اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنے پاس کچھ امپلائیز کو بھی رکھ سکیں۔ اگر کوئی اچھا کام شروع ہوتا ہے تو ظاہر ایک بندہ دکان کھولتا ہے تو ایک بندے کو ساتھ رکھ لیتا ہے، اگر کسی نے کوئی مکینک کی دکان کھولی ہے، کوئی گاڑیوں کا کام کرنا چاہتا ہے، وہ اپنے ساتھ مزید لوگوں کو بھی روزگار دے سکتا ہے۔ تو اس سے میرے خیال میں کہ بے روزگاری میں کمی آئے گی۔ ساتھ ساتھ حکومت کا ایک اور میگا پروجیکٹ سامنے آ رہا ہے اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جی 5000 فلیٹس جو ہیں وہ تعمیر کیے جائیں گے اور جو ایسے ملازمین ہیں یا غریب لوگ ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے ان کو یہ اقساط میں دیے جائیں گے، تو قسطوں میں آپ کو فلیٹ ملیں گے، اس کے لیے ظاہر ہے لوگ اپلائی کریں گے، اور ساتھ ساتھ 8000 گھروں کی تعمیر کا بھی منصوبہ ہے۔ یہ سٹرکچر صرف اس کا ہوگا، یعنی ڈھانچہ ہوگا، گرے سٹرکچر ہوگا اور یہ بھی لوگوں کو دیے جائیں گے اور ان کی قسطیں بھی بڑی کم ہوں گی اور چھوٹی قسطوں کے ذریعے یہ وصول کی جائے گی۔ تو آپ نے دیکھا کہ یہ تقریباً میں نے آپ کو 10 ایسے اقدامات بتائے ہیں جو صوبائی حکومت کرنے جا رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں اور میری یہ ذاتی رائے ہے کہ اگر حکومت کچھ پروجیکٹ شروع ہو چکے ہیں، کچھ ہو رہے ہیں، اگر یہ پروجیکٹ مکمل ہوتے ہیں تو آپ یقین رکھیں کہ پاکستان میں جس طرح صورتحال ہے اس طرح ہمارے صوبے میں بھی، یہاں پہ آپ کو پتہ ہے بے روزگاری ہے، بدامنی ہے، سارا کچھ، تو میرا یہ خیال ہے کہ اگر یہ پروجیکٹ بنتے ہیں تو میں یہ دعویٰ تو نہیں کرتا کہ کوئی خوشحالی آ جائے گی اور انقلاب آ جائے گا،
لیکن میں اتنا آپ سے ضرور کہوں گا کہ حالات کچھ بہتر ہو جائیں گے، اور جو نوجوان بے روزگار گھوم رہے ہیں یا جن کو روزگار نہیں، آپ دیکھیں ایک پروجیکٹ شروع ہوتا ہے اس میں ہزاروں لاکھوں جو ہیں ملازمین کام کرتے ہیں، ایڈجسٹ ہوتے ہیں، تو ساتھ ساتھ کچھ انڈسٹری کے حوالے سے بھی کام ہو رہا ہے۔ تو میں کوشش کروں گا کہ آنے والے دنوں میں جو مزید اقدامات صوبائی حکومت کر رہی ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں، کیونکہ یہ جو اچھے اقدامات ہیں عوام کو ان کا بھی پتہ ہونا چاہیے، اور تنقید تو ظاہر ہے ہم کرتے ہی ہیں، ہمارا کام ہی آپ کو اطلاع دینا ہے، تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ کو میں مزید معلومات بھی فراہم کروں گا۔ بہت شکریہ۔